गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। स्वागत है आप सब लोग को मेरे चैनल में फिर से एक बार। सो गाइस, आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है अपने रूम से। वीडियो में जाने से पहले सब लोगों को मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। सो आज से रमज़ान स्टार्ट है। सो आज है फ्राइडे। सो अभी हम चलते हैं जुम्मे के लिए, तो उसके लिए तैयारी होना पड़ेगा। सो तैयार होते हैं, फिर इसके बाद मिलते हैं आप सब लोग को वीडियो में। तो फाइनली भी अभी मैं रेडी हो चुका हूँ, तो अभी चलते हैं जुम्मे के लिए। और आज हम अपने गाड़ी को साथ नहीं ले जाएंगे, गाड़ी को रख के जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है यहाँ से मस्जिद। तो चलते हैं स्कम्परी बाज़ार और दिखाएंगे आप सब लोगों को मस्जिद का नज़ारा। आज ये रहा मेरी गाड़ी यहाँ पे है, और आज इसको साथ नहीं लेके जाएंगे क्योंकि अभी डिस्टेंस ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ रख के जाएंगे। अभी मुझे यहाँ से कुछ थोड़ा सा काम था, यहाँ से कुछ कैश निकालने हैं मेरे। चलो इतना ही चलेगा, ज़्यादा नहीं उठाएंगे। तो इसको यहाँ रख के चलते हैं भाई। तो यहाँ पे है गाड़ी, इसको यहाँ पे छोड़ के जाएंगे। तो चलते हैं अभी जुम्मे के लिए। अभी हम पहुँच चुके हैं स्कम्परी बाज़ार, और अभी हम अंदर जाएंगे और देखते हैं कितने सारे बंदे आ चुके हैं जुम्मे की नमाज के लिए। तो चलते हैं भाई मस्जिद के अंदर। तो चलते हैं अंदर भाई और देखते हैं। चलते हैं भाई, ये रहा मस्जिद स्कम्परी बाज़ार का। सो यहाँ पे अपने जूते रखते हैं, फिर इसके बाद चलते हैं भाई अंदर और देखते हैं भाई कैसे है। सैकड़ों में जज़ा अदा फरमाता है, वरना आम अय्याम में हम जो भी अमाल अंजाम देते हैं, एक नेकी का या एक जज़ा या 10 उसका बदला दिया जाता है। लेकिन माह सियाम में जो भी अमाल अंजाम दो, किसी भी तरीके से नेक अमाल अंजाम दो, अल्लाह तबारक व तआला सैकड़ों की तादाद में उसका बदला दिया जाता है। हदीस में साबित हो चुका है। तो इस आये करमा में अल्लाह तबारक व तआला ने वो हालात बताए हैं, वो हालात बयान किया है जिसके बारे में माह सियाम को हम पर क्यों फर्ज किया गया, माह सियाम को इतनी अहमियत क्यों दी गई, और माह सियाम के आमाल को इतना मकबूल पसंद क्यों फरमाया। क्योंकि इस आये करमा में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों से मुखातब होकर फरमाया, जो ईमानदार हैं, जो ईमान रखते हैं अल्लाह की वहदानियत पर, अल्लाह की रसूलों पर, अल्लाह की किताबों पर, रोज़े आखिरत पर, इन तमाम चीज़ों पर ईमान रखते हैं, उन लोगों से मुखातब होकर फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये फर्ज करना ये बहुत पसंद आया कि इस तरीके से रोज़ा रखना, इसमें एक मानूयत है, इसमें दिलों में एक रूहानियत पैदा हो सकता है, और इंसान को सही और गलत का एक तमीज़ करने के मादा इंसान के अंदर वजूद में आ सकता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद आया, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला के दरगाह में इल्तिजा करते हैं, दुआ करते हैं। तो इसके नतीजे में अब अल्लाह तबारक व तआला वो ये कैसे हो सकता था कि अपने हबीब की दुआ को कबूल न करे, क्योंकि अपने हबीब के लिए आपने फरमाया लौला लमा खलक़ता अखलाक, ए मेरे हबीब, अगर आपको पैदा नहीं करना होता तो मैं इस दुनिया को खलक नहीं फरमाता। तो लिहाजा इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने माह सियाम के रोजे को हम सब पर फर्ज किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर से अर्ज करते हैं कि कौन से महीने में या कौन से दौरान इस माह सियाम को अमल में लाना है।
تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیت نازل ہوتی ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اس مہینے میں روزہ رکھنا ہے جس مہینے میں قرآن نازل ہوئی ہے۔ تو عزیزان محترم، اسی لیے اس ماہ سیام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت پسند فرمایا۔ اسی نتیجے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کی ایک حدیث ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا جزا دوں گا۔ دیکھو عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اعمال کو تولنے کے لیے، جب اعمال کا تولنے کا جب وقت آئے گا تو ان کو جزا ثواب دینے کا جب باری آئے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف فرشتوں کے ذریعے سے یا مختلف اپنے مقبول ترین بندوں کے ذریعے سے ان کو جزا دیا جائے گا۔ لیکن ماہ سیام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ، یہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا جزا دوں گا۔ تو سمجھ میں آنا چاہیے ہم کو، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا جزا دوں گا، تو یہاں سے سمجھ یہ آ سکتا ہے کہ جو ایمان والے ہیں، جو اسلام ہے، جو مسلمان ہیں، اگر وہ روزے سے ہیں تو ان کے لیے کتنا خوشخبری ہے، بہت بڑا خوشخبری ہے۔ لیکن خدا نہ خواستہ بلا شرعی عذر کے اگر کوئی اس روزے کو نظر انداز کرتے ہیں یا نظر انداز کرتا ہوگا، اس روزے کو ہلکے میں لیتا ہوگا، تو ان کے لیے کتنا اس میں تنبیہ ہے اور خبردار ہے اور کتنا بڑا وارننگ ہے، یہ ہمیں سمجھ میں آنا چاہیے عزیزان محترم۔ اب اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے بارے میں جو اللہ تبارک تعالیٰ کی حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کے فرمان فرمایا کہ الصوم لی وانا اجزی بہ، یہ کیوں فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کیوں؟ اگر نماز پڑھنا بھی اللہ کے لیے نہیں ہے، روزہ رکھنا بھی اللہ کے لیے نہیں ہے، یہ حج کرنا بھی اللہ کے لیے نہیں ہے، یہ تمام چیزیں اللہ کے لیے ہیں۔ حالانکہ قرآن پاک میں اقیموا الصلاۃ للذکر، نماز تم پڑھو میری یاد کے لیے، میرے سے ملاقات کے لیے تم نماز پڑھو۔ مختلف جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کے بارے میں بھی فرمایا کہ تم روزہ دیا کرو، مختلف انداز میں فرمایا۔ حج کے لیے بھی وَلِلَّهِ الْحَجَّةُ الْبَيْتِ، یعنی کہ اللہ کے لیے تم اللہ کے بیت اللہ کا تم حج کیا کرو۔ لیکن اس صوم میں ماہ سیام کے لیے کیوں فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ؟ کیوں؟ روزہ دار جو ہے، روزہ دار اس حالت میں رہتا ہے کہ انسان کو یہ روزے کے دوران کچھ بھی ایسا حرکت نہیں کر سکتے جس سے اللہ اس سے ناراض ہو۔ جب بھی اگر کوئی مومن اگر صحیح معنوں میں روزے سے ہوگا، وہ کسی سے نہ کسی نازیبہ انداز سے بات کرے گا، نہ کسی کو دکھ دینے کا وہ کوئی حرکت کرے گا، نہ کسی کو نقصان دینے کا وہ کام کرے گا، نہ کسی کو دھوکے میں رہنے کا کوئی کام کرے گا۔ لیکن انسان صبح سے لے کر رات تک وہ روزہ دار ہوتا ہے، اس دوران اس کو ہمیشہ اس کے دل میں، اس کے روح میں اللہ تعالیٰ بسا ہوا رہتا ہے، صرف اللہ کی یاد اس کو رہتی ہے۔ لہٰذا اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الصوم لی وانا اجزی بہ۔ اگر دیکھا جائے تو اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو 4 رکعت نماز پڑھتا ہے، خشوع خضوع کے ساتھ پڑھتا ہوگا، لیکن جب وہ باہر جاتا ہے ہو سکتا ہے اس پر ابلیس اس کا وار کرے، شیطان اس کے پر سوار ہو جائے اور کوئی غلط کام کرے، کیونکہ نماز تو نہیں پڑھ رہا ہے، وہ نماز صرف وہ گھر میں پڑھ رہا ہوگا یا کسی مخصوص موقع پر پڑھ رہا ہوگا۔ تو جمعہ پڑھ کے نکل چکے ہیں بھائی لوگ، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ سو گائز فائنلی ابھی میں اپنے روم پہ پہنچ چکا ہوں جمعے کی نماز پڑھ کے، اور ابھی بج رہے ٹائم 2:45۔ سو ابھی تھوڑا سا ریسٹ کریں گے، پھر اس کے بعد افطار کے لیے تیاری کریں گے۔ سو پہلے دن کے روزے کا افطار دیکھتے ہیں کیا ہوتے ہیں۔ سو گائز ابھی بیٹھے ہیں، بس آرام کریں گے، پھر اس کے بعد ملتے ہیں آپ۔